बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मरूफ एस्ट्रोलॉजर, रिलीजियस स्कॉलर और बिजनेस कंसल्टेंट मोहम्मद उस्सामा अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डोनाल्ड ट्रंप के अमरीकी सदर बनने से क्या इमरान खान को फ़ायदा पहुंचेगा? क्या डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो मामलात पर, जो पाकिस्तान के मामलात हैं उस पर असरअंदाज होने की कोशिश कर सकते हैं? और क्या इमरान खान को वाकई रिहा होने के लिए डोनाल्ड ट्रंप के किसी बयान की ज़रूरत है? इस हवाले से हम बात करेंगे। जायचे सितारे क्या बताते हैं? उसामा साहब अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। देखें, किसी के पास अगर मार्स की एनर्जीज ना होना असद साहब, तो इसमें एक बात बड़ी क्लियर है कि वो कोई दुनिया में कोई बहुत बड़ा तीर नहीं मार सकता। इसमें यूँ समझ लें कि सन किसी भी बर्थ चार्ट में हम लोग मानते हैं कि ये रूह है, कनेक्टिविटी है। और आप देखें कि जब ये दुनिया ख़त्म होगी, अल्लाह ताला भी फरमाते हैं मैं सूरज को लपेट दूंगा और इसका सवानेज़े पे आना और इसका वाइंड अप। इसी तरीके से अगर सूरज को देखा जाए कि जब हम कोई कुरान की आयत को देखते हैं तो उसमें भी एक ही बात आपको जन्नत के खवास में मिलती है कि वहाँ ना धूप होगी ना प्यास। इसका मतलब है विटामिन डी नहीं चाहिए, यानी कि ये जिस्म नहीं होगा जो कि हड्डियों को चाहिए, आपकी स्किन को विटामिन डी चाहिए। और प्यास नहीं होगी क्योंकि आप 70% ये बॉडी जो है आपकी लिक्विड है। तो इस आयत से ये पता चलता है कि वहाँ ये जिस्म नहीं होगा। हम रूहों की वो ये 3D विजन जैसे आप लोग ख्वाब में फील करते हैं, सब होता है, वो कोई ऐसी दुनिया। उस हिसाब से देखा जाए तो वैदिक एस्ट्रोलॉजी में भी वेस्टर्न बेशक लेते ही सन साइन से हैं, लेकिन हम वैदिक में मून, सन, असेंडेंट तीनों को इन्वॉल्व करते हैं। सन की मजबूत प्लेसमेंट किसी भी शख्स की ज़िंदगी और उसके फिनेंशियल गोल्स, उसकी अचीवमेंट्स, उसकी सरकार से जुड़ना, उसको दिखाता है। अब सिर्फ ये तमहीद बांधने का मकसद ये था कि मेरे व्यूवर्स के दिमाग में मैं ये बता सकूं कि फिर मार्स जो है एक्स्ट्रा एनर्जी के तौर पे, सन एक एनर्जी है, उसके साथ अगर चार्ट में मार्स की भी कोई ऐसी प्लेसमेंट आ जाए या मार्स की एनर्जी आपको मिल जाए, तो फिर हम ये कह सकते हैं कि इस शख्स के पास एक्स्ट्रा बारूद पड़ा है। यानी कि ये सिर्फ अपनी ज़िंदगी की फ़ाइट तो करेगा ही, ये दूसरों के पंगों में भी हाथ डालेगा। ये बताने के लिए मैंने इतनी तमीज़ बंदी। वो इमरान खान के पास भी एरीज मून में था, मतलब मून एरीज में था, तो रूलिंग प्लैनेट मार्स हुआ उसका भी। ट्रंप का भी मून स्कॉर्पियन है। स्कॉर्पियन बदला लेते हैं, छोड़ते नहीं हैं, भूलते नहीं हैं। और दोनों की एनर्जी जो रूलिंग प्लैनेट है वो सेम है, जिसकी वजह से जो माइंड सेट है इनका वो सेम है। अब आप खुद देखें कि डेफिनेटली पाकिस्तान की जो अमेरिका के लिए अहमियत है गुज़श्ता कई दहाइयों से, हम वो देख रहे हैं 80s के बाद से। और अमेरिका की भरपूर कोशिश रही है किसी न किसी अंदाज में पाकिस्तान को अपना एलाई बना के रखने की, या इसको इन्फ्लुएंस करके इस खिते में बैठने की हो, वो बेशक अफ़गानिस्तान फ्रंट हो, चाइना फ्रंट हो, इंडिया या जो भी। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये बड़ी बच्चों वाली बात है कि अमेरिकन एक प्रेसिडेंट है, छोड़ दें वो इमरान खान को जानता है या नहीं जानता, इस बात को साइड पे कर दें। वो अमेरिकन प्रेसिडेंट है, उसको अपने हर खिते में अपना अपना अलाइज में उसको जानना है कि कहाँ कौन है। और अगर उसको ये रिपोर्ट मिलती है कि पाकिस्तान में एक जो मेजॉरिटी पार्टी थी, जो तुम्हारी तरह जिसके साथ सारी कहानी हुई है, स्ट्रगल सेम है, इवेंट सेम है, तो डेफिनेटली वो जैसे कहते हैं ना, गम तेरा गम मेरा गम एक जैसा सनम वाली जो को रिलेशन है वो बनती है लाशौरी तौर पे। और ट्रंप इसको इग्नोर नहीं करेगा, पहली बात तो। दूसरा ये है कि डेफिनेटली जब रिपोर्ट्स और चीज़ें उसके सामने गई, तो अब वो और इमरान खान अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान में मज़ीद जो करीबियों का बायस बनेंगे। मिसाल के तौर पे पाकिस्तान के फ्रंट पे देखें तो पाकिस्तान को ऐसा वज़ीर आज़म मुस्तकबिल में क्यों नहीं चाहिए जिससे अमेरिका का प्रेसिडेंट डायरेक्ट यस हो और उसकी इज़्ज़त भी करे और उसको एडमायर भी करे। यानी कि एक स्कोप बनता है। हम जो सेक्रेटरी लेवल पे अमेरिका से मिलते और बातें करते और अंडरस्टैंडिंग्स बिल्ड करते, डोनाल्ड लू या किसी के ख़त पे अमल दरामद या कोई इस तरह की बातें, अब हमें ऐसा वज़ीर आज़म क्यों नहीं चाहिए जिससे अमेरिकन प्रेसिडेंट डायरेक्ट ऑन बोर्ड हो सके, मिलना चाहे, मिल के बात कर सके और किसी अच्छा स्ट्रॉन्ग आर्गूमेंटिव ग्राउंड्स पे पाकिस्तान के लिए कोई बेहतर मनसूबाबंदी। और इनकी अगर पुरानी आप देखें जो कॉन्फ्रेंस थी, उसमें बड़ा वाज़े दोनों की हारमनी नज़र आती है, एक ही जैसी बॉडी लैंग्वेज, और वो रिगार्ड करता भी नज़र आता है एज ए ग्रेट लीडर, ही सेड इन हिज कन्वर्सेशन। और उसके बाद ट्रंप बिजनेस की बात कर रहा था, पाकिस्तान को बिजनेस ग्रोथ देने की बात कर रहा था, उसकी मंसूबे दे रहा था, जबकि ये भी मान रहा था कि मैंने ही आगे पाकिस्तान की एड भी कट की है।
کچھ بلین کی کسی صحافی نے پوچھا. تو اس کا مائنڈ سیٹ تھا کہ مجھے پچھلی انتظامیہ پہ ٹرسٹ نہیں تھا, لیکن آئی ایم ہوپ فل عمران خان ایز اے پرائم منسٹر ہی ول ہیلپ می. تو اب آپ یہ سمجھیں کہ لاشعوری طور پر بھی ٹرمپ کو اگر اوتھ لینا ہے تو اوتھ لیتے ہی اس کو اگر پاکستان میں وہ وزیر اعظم کیوں نہیں چاہیے جو اس کی سب سے زیادہ جس پہ وہ ٹرسٹ کر سکتا ہے یا جس پہ وہ اعتماد یعنی کرتا ہے. آپ کی گفتگو سے ظاہر ہے واضح ہو گیا, آپ سمجھتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ امریکی صدر بنیں گے تو وہ عمران خان کی رہائی سے متعلق کوئی نہ کوئی اقدامات جو ہیں وہ ضرور اٹھائیں گے. ہاں, اس میں ایک چیز ایڈ کر دوں کہ عمران خان نہیں چاہیں گے کہ ان کو کوئی بھی امریکن پریزیڈنٹ سپورٹ کر کے نکلوائیں یا کوئی ڈیل یا کوئی بھی. ان کا خواب ہے پبلک آئے اور ان کو دروازے توڑ کے نکالے. دیٹ واٹ از ڈریمنگ ایکچولی. اور اگر یہ جنوری تک ہو گیا کامیاب تو ٹھیک ہے, ورنہ پھر ٹرمپ خود ہی دروازہ کھلوا لے گا. اوکے اسامہ صاحب, اب میں ظاہر ہے آپ نے اگر والی بات کر دی ہے, آپ بھی جب پریڈکشنز کرتے رہے تو آپ بتاتے رہے کہ یہ وقت اچھا ہے, رہائی کے امکانات ہیں, رہا ہو سکتے ہیں, بنی گالہ شفٹ ہو سکتے ہیں, اس قسم کی چیزیں آپ نے بھی بتائیں. لیکن بہت سارے ایسٹرولوجرز کا ہم نے دیکھا کہ باقاعدہ ٹائم بتایا گیا کہ فلاں تاریخ کو رہا ہو جائے گا, فلاں مہینے کے فلاں ہفتے کے اندر رہائی جو ہے وہ لوہے پہ لکیر ہے. ظاہر ہے 100-200 سے زائد جو ہیں وہ لوگوں کی پریڈکشنز تھیں, پیش گوئیاں تھیں کہ جی فلاں تاریخ کو عمران خان باہر آ جائے گا, فلاں تاریخ کو رہائی مل جائے گی. اب جب ہم بات کر رہے ہیں, کیا دیکھتے ہیں کب تک عمران خان کی رہائی متوقع ہے؟ عمران خان کی رہائی پہ تو میں نے جو لاسٹ اپنی ریڈنگز لی, جو میں نے اسیس کیا, وہ یہ ہے کہ عمران خان کے اب اپنے ہاتھ میں جب مرضی نکل آئے. اٹس اپ ٹو ہم. ہوائیں, وقت, موسم سب اس کے حق میں. لیکن عمران خان کی ایمبیشنز, عمران خان کے مشنز بہت ہائی ہیں, جس کو لے کے وہ خود اب اس جیل میں بیٹھے ہیں. عمران خان کا جو ماضی کا 3 ماہ 4 یا 6 ماہ کا جو بھی, آپ اگر ایز اے صحافی اپنی خبروں پر بھی نظر رکھیں کہ جو لوگ بھی پیغام رسانی کے لیے بھی جاتے تھے ان کو بھی شٹ اپ کال دے دیتے تھے. اس کے بعد کئی آپ ان کے منہ سے سنیں جملے تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے کہا تھا کہ ہم کال دیں, تو خان صاحب نے کہا تھا نہیں وہ کال میں خود دوں گا. یعنی کہ وہ ہی از پلاننگ ایکچولی فار دا فیوچر. اور یہ جو پچھلے ناکامیاں آپ سمجھ رہے ہیں وہ ایکسرسائزز تھی جسٹ ٹو چیک کہ کتنا, جیسے کہتے ہیں نا ابال کتنا کیا اس ٹائم, تو اس کو وہ چیک کر کے عمران خان نے جو اب یہ ڈیٹ دی ہے اس کو اتنا اگنور نہیں کیا جا سکتا, کیونکہ یہ ماننا پڑے گا کہ پاکستان آپ ماضی کے برعکس عمران خان کی دی ہوئی اس تاریخ کے اوپر بہت زیادہ میں نے دیکھا ہے انحصار کر رہے ہیں اور امیدیں باندھ رہے ہیں لوگوں کی. ماضی میں آپ جب تاریخیں آتی رہیں, احتجاج کی کال ہوتی رہی یا لانگ مارچ بھی وہاں سے لے کے آتے رہے رمین گنڈاپور صاحب, تو آپ نے اتنی زیادہ ہوپس جو ہیں وہ لوگوں کی ہائی نہیں کی تھیں. اس مرتبہ آپ 24 نومبر کے حوالے سے آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ ضرور ہے. اس کی ریزن ہے سیٹرن اپنی موشن بدل گیا. میں نے کہا 15 نومبر کے بعد عمران خان کو سپورٹ آئے گی. پھر میں نے کہا کہ 15 نومبر کے بعد عدلیہ بھی دوبارہ اپنے لیے کھڑی ہوتی نظر آ رہی ہے, عدلیہ بھی عمران خان کے لیے کھڑی ہو جائے گی. اس کے بعد اب اس ٹائم عمران خان کے سلو موونگ تقریباً جو پلانٹس ہیں اوکے ہیں سوائے راہو کے. عمران خان کے جو فاسٹ موونگ پلانٹس ہیں تقریباً اچھی پوزیشنز پہ آتے جا رہے ہیں. میکسیمم جو ایک سن ہے وہ اگر کوئی کسر ہے تو 14 دسمبر کو ختم ہوتی ہے. اب آپ مجھے بتائیں میں کیسے نہ کہوں کہ وہ جو سیٹرن ڈیلے کا کارک یا ڈیلے کی ریزن تھا اس نے موومنٹ بدل دی 15 نومبر کو. اب عوام نکلنے کے بھی چانسز بن سکتے ہیں بھرپور. اب عدلیہ بھی پیچھے ویسے ہی باغی قسم کی عدلیہ کھڑی نظر آئے گی, آپ کو اپنے انسٹیٹیوشنل امیج کو بہتر کرتی نظر آئے گی. اس کے بعد آپ کو بڑی بات نہیں کر رہا, کئی لوگ جیلوں میں بھی جاتے نظر آتے ہیں جب پاکستان کا علیحدہ سے برتھ چارٹ دیکھتے ہیں, اور وہ آپ کے ہر محکمے سے ہی ہیں, آپ کی ہیلتھ کے بھی کہہ لیں, اور پتہ نہیں کتنے لوگ پاکستان کا اگر چارٹ دیکھیں. اب میں جب وہ دیکھتا ہوں, سیٹرن کی موومنٹ دیکھتا ہوں, عمران خان کی کال کو دیکھتا ہوں, تو مجھے لگتا ہے کہ کوئی اس دفعہ بے شک میں اس بات پہ کنونس نہیں ہوں کہ 24 ہی ڈیٹ ہوگی. اس کے لیے مجھے لگتا ہے کہ آپ کو 18 19 20 کو گزرنا ہے. اس مہینے کی 18 19 20 میں مجھے کچھ شک پڑتا ہے کہ اس میں کچھ انریسٹ ٹرموائلز, کیونکہ مون کینسر ہاؤس سے اپنے ہی گھر سے جہاں مارس ڈیبلیٹیڈ ہے جب گزرے گا, تو پھر مارس جن کا رولنگ پلانٹ ہے اور مون عوام یہ سب اس میں کچھ نہ کچھ گرما گرمی کے ماحول بنتا نظر آتا ہے. رائٹ 18 19 20 بتائے گی کہ 24 تاریخ فائنل ہے یا نہیں. لیکن اگر آپ مجھے یہ کہیں کہ آگے اب ایسا ہوگا ہی نہیں,
تو میں سمجھتا ہوں کہ لہریں آتی چلیں جاتی اسامہ رہیں گی۔ صاحب بہت شکریہ آپ کی قیمتی وقت کے لیے۔ 25 کروڑ پاکستانی عوام میں سے جو چند ایک لوگ ہیں ان میں ناظرین اسامہ صاحب بھی ہیں جن کو ابھی بھی پاکستان کی عدالتوں سے امید ہے کہ وہاں پہ کچھ ایسا ہوگا یا عدالتیں سٹینڈ لیں گی۔ باقی ظاہر ہے پچھلی ویڈیو کے اندر بھی ہم نے جب اس حوالے سے گفتگو کی تھی تو میں نے متعدد کومنٹس جو ہیں وہ ڈیلیٹ کرنے پڑے مجھے، جو لوگ پھول برسا رہے ہیں ہماری عدلیہ کے اوپر۔ بہرحال جو بھی صورتحال بنتی ہے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ ناظرین اسامہ صاحب کا کانٹیکٹ نمبر ہماری اسکرین پہ ہے، مزید آپ کچھ بھی جاننا چاہیں تو واٹس ایپ کے اوپر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔